بسم الله الرحمن الرحيم كه كرزي رپس تسونس تو خط اناج کس منس پری كه كرزي یاری رستس ونس تو خط دار رستس پانس پری كه كرزي حرام کس خزانس تو خط حلال کس دانس پری. پیارے دوستو، اس کلام میں علم بردار کشمیر شمس العارفین شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سونا اور چاندی کس کام کی، اس سے تو بہتر ہے کہ ایک من اناج پہ قربان ہونا، اور کائرو کے درخت کے بغیر جنگل کس کام کا، اس سے تو بہتر ہے کہ بنا داڑھی کے چہرے پہ قربان ہونا، اور حرام کے خزانے کس کام کے، اس سے تو بہتر ہے کہ حلال کے ایک دانے پہ قربان ہونا.